بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ لیاقت حسین بات کر رہا ہوں حرم شریف مکہ سے۔ میں چھوٹی سی ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، یہ پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے طواف ہو رہا ہے، اور میں بالخصوص یہ یہود النصارہ جو شیخ رشید یہود النصارہ اور اس کے جو حمایت کرنے والے ہیں، ان سب یہود النصارہ کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامان مصطفیٰ کے اوپر جنہوں نے تشدد کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو، میں حرم میں کھڑا ہو کے ان کو کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کرے گا، اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنی اولاد سے نا محروم کرے گا انشاءاللہ۔ یہ میری دعا ہے، یہ حرم شریف میں کھڑا ہوں میں، اللہ کے حکم سے انشاءاللہ میری دعا قبول ہوگی۔ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان ظالموں کو، جنہوں نے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے اوپر تشدد کیا ہے، خاص کر کے بالخصوص یہ کوٹ لکھپت تھانے والے جو ہیں، انہوں نے جو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامان مصطفیٰ کے اوپر جو تشدد کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو برباد کرے۔ اور اللہ تعالیٰ، ہماری یہ پنجاب پولیس جو ہے اس میں اچھے لوگ بھی ہیں، پر جن لوگوں نے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامان مصطفیٰ کے اوپر تشدد کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کرے۔ اور بالخصوص یہ شیخ رشید جو ہے، اس کے ساتھ میرے بڑے اچھے تعلقات تھے، پر میں اس کے اوپر بھی لعنت بھیجتا ہوں، اور حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی غلامان مصطفیٰ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ طریق لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بھی انشاءاللہ کامیابی عطا فرمائے، اور انشاءاللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا علم بلند ہوگا، اور انشاءاللہ ناموس رسالت کے اوپر پہرہ دینے والے ہم، اور قیامت تک کملی والے مدینہ کے تاجدار کے انشاءاللہ اس کے اوپر ہم پہرہ دیں گے، ختم نبوت کے اوپر تاجدار ختم نبوت۔ زندہ باد زندہ باد زندہ باد، لبیک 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 یا رسول اللہ۔